अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं निमरा सुहेल। आप देख रहे हैं अलग न्यूज़। अब्दुल सत्तार हमारे साथ हैं। एक और बड़े न्यूज़ चैनल ने एक बड़े एंकर को नौकरी से फारिग कर दिया है। कौन सा न्यूज़ चैनल है और कौन से एंकर है, उसके हवाले से बताते हैं, और कौन सा ट्वीट भी डिलीट किया उन्होंने, वो भी बताते हैं। तफसीलात सामने आ चुकी हैं। तफसीलात सामने आ चुकी हैं और इससे पहले ये न्यूज़ चैनल किसी और हवालों से ख़बरों में था। हम ARY न्यूज़ की तरफ सीधा आ जाते हैं और ARY न्यूज़ ने जिनको निकाला है उनकी तरफ भी आते हैं, लेकिन उससे पहले ARY न्यूज़ के हवाले से अभी जो हालिया डेवलपमेंट हुई है उस पर हम आते हैं। लेकिन ARY न्यूज़ के हवाले से जो ARY न्यूज़ ने इससे पहले जिस अंदाज से एक पूरा 180 डिग्री शिफ्ट लिया, वो भी सबने देखा और सबने कहा कि ये ARY न्यूज़ ही हम देख रहे हैं। तो ये भी सबने महसूस किया। बहरहाल इससे पहले हुआ ये कि काशिफ अब्बासी साहब ऑफेयर हो गए ARY न्यूज़ से और कहा ये गया ARY की जानिब से कि या फिर काशिफ अब्बासी या मीडिया पर ये खबरें आई कि छुट्टी पर चले गए हैं काशिफ अब्बासी साहब 14 रोज़ की, और इस छुट्टी में इजाफा भी हो सकता है। काशिफ अब्बासी साहब का जो एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर थे, अरशद शरीफ साहब का शो वो संभालते थे अदील राजा साहब, उनके बारे में भी ये खबरें आईं और इन खबरों की तस्दीक भी हो चुकी है। अब गुज़श्ता दिनों के उनको भी निकाल दिया गया है एंकर के साथ साथ। एंकर वो दूसरे हैं। काशिफ अब्बासी साहब को ऑफेयर किया ये अलग है, और उसके अलावा खातून एंकर पर जो प्रेशर था, कहा ये जा रहा है कि काशिफ अब्बासी साहब कुछ छुट्टियों के बाद वापस आएंगे, लेकिन अभी तक इसका कोई एलामिया जारी नहीं हुआ ना कि काशिफ अब्बासी साहब कब तक आते हैं। बहरहाल एक खातून एंकर के हवाले से भी कहा गया कि उन पर भी प्रेशर है, जो कि इंसानी हुकूक और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर आवाज़ उठाती हैं। तो इस हवाले से उन पर भी प्रेशर के हवाले से बातें की गई। तो अब ये ख़बर सामने आई कि चौधरी गुलाम हुसैन साहब को ARY न्यूज़ से निकाल दिया गया है। इस पर चौधरी साहब ने जो एक ट्वीट किया वो भी डिलीट किया। वो ट्वीट क्या है वो भी हम सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले जो इस वक्त मीडिया में जो खबरें चल रही हैं, काशिफ अब्बासी कह रहा हूँ मैं, चौधरी गुलाम हुसैन साहब के हवाले से जो तमाम लोग बातें कर रहे हैं, सलमान दुर्रानी साहब कह रहे हैं कि काशिफ अब्बासी उनके प्रोड्यूसर अदील राजा, जो इससे पहले अरशद शरीफ साहब के प्रोड्यूसर थे, और अब चौधरी गुलाम हुसैन साहब ARY न्यूज़ में हो क्या रहा है, ये उन्होंने सवाल किया है और सवाल में ये सब कुछ बता चुके हैं दुरानी साहब। ज़ुबैर अली ख़ान साहब ये लिख रहे हैं कि ख़बर है कि ARY न्यूज़ की इंतज़ामिया ने तज्ज़ियाकार चौधरी ग़ुलाम हुसैन को भी बरतरफ कर दिया है। गुज़श्ता एक हफ़्ते के दौरान ARY से तीसरी बड़ी बरतरफ़ी है। क्या ये बरतरफ़ी, अच्छा लोग इसको ये भी कह रहे हैं ना कि मर्ज़ी से ARY न्यूज़ ने अपने तईन को फ़ारिग कर दिया है, और कुछ लोग इससे डिसएग्री भी कर रहे हैं। साबिर शाकिर साहब क्या कह रहे हैं? साबिर शाकिर साहब इसी शो में चौधरी गुलाम हुसैन साहब को होस्ट भी करते रहे हैं। तो वो ये लिख रहे हैं कि बल्कि मेज़बान मेहमान दोनों एक ही थे। चौधरी गुलाम हुसैन साहब को आज ARY से फारिग करवा दिया गया है। चौधरी साहब मुसलसल मखसूस अंदाज में अपने तई मुज़ाहमत कर रहे थे। इत्तलात के मुताबिक उन पर 3 दबाव थे। पहला ये कि आप मियाँ नवाज शरीफ के बारे में न सिर्फ मनफी बात नहीं करेंगे, बल्कि उन्हें आइंदा के लिए बेहतरीन क़यादत के तौर पर पेंट भी करेंगे। ये साबिर शाकिर साहब कह रहे हैं कि उनको ये मतलब फोर्स किया जा रहा था कि वो इस तरह की चौधरी गुलाम हुसैन साहब के हवाले से मलिया हाशमी साहब लिखती हैं कि चौधरी गुलाम हुसैन साहब को ARY से बरतरफ किया जाना इंतहाई अफसोसनाक है। तो ये तमाम तर दबाव के हवाले से बातें की जा रही हैं कि प्रेशर प्रेशर प्रेशर। अच्छा, इस पर जो चौधरी गुलाम हुसैन साहब का अपना एक ट्वीट था जो कि उन्होंने डिलीट किया, उसके बाद मज़ीद फिर जो भूचाल आया और लोगों ने सोचा, लोगों ने फिर स्पेकुलेशंस करना शुरू की। पहले तो ये जाना गया ना कि साहब ये करें वो करें, और इसके बाद ARY न्यूज़ से देखें जो फॉर्मेट था ना ये इस शो का, द रिपोर्टर्स का, अब इसमें कौन हिस्सा है ये भी हम आपको बताते हैं। पहले इस शो को कर रहे होते थे समी इब्राहिम साहब, जो कि बाद में बोल चले गए। उसके बाद यहाँ आए बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन, और उनके साथ हुआ करते थे साबिर शाकिर और आरिफ हमीद भट्टी साहब।
صابر شاکر تو وہیں رہے، اور اب یہ دیکھیں کہ جو بیرسٹر احتشام امیر الدین تھے انہوں نے پھر سوئچ کر لیا، یا ان کو سوئچ کروا لیا گیا، یا ARY نیوز ان سے نہیں خوش تھا۔ وہ اس زمانے میں جب کسی بھی پریشر کی کوئی باتیں نہیں ہوتی تھیں، تو بیرسٹر احتشام امیر الدین شو کو چھوڑ کر چلے گئے۔ اب بچے کون؟ اب صابر شاکر بچے، اور ان کے علاوہ عارف حمید بھٹی صاحب۔ چودھری غلام حسین صاحب GNN پر شو کرتے تھے۔ چودھری غلام حسین صاحب کے ساتھ سعید قاضی ہوتے تھے جو ان کو ہوسٹ کر رہے ہوتے تھے، اور GNN، اور یہاں دیکھیں انٹرچینج ہوا، GNN سے چودھری غلام حسین صاحب ARY نیوز آ گئے، اور عارف حمید بھٹی صاحب ARY نیوز سے GNN چلے گئے۔ تو یہ اپنے اپنے تہیں یہ سب کچھ ہو گیا، اور ایک بہت عرصے سے یہ تمام تر کام ہو رہا تھا۔ اس کے بعد پھر خاور گھمن آئے جنہوں نے جوائن کیا ARY نیوز کو، اور یہ ان کے ساتھ ہوا کرتے تھے۔ پھر تو کیونکہ صابر شاکر صاحب ملک سے چلے گئے، اس کے بعد چودھری غلام حسین صاحب ہوا کرتے تھے، اور چودھری غلام حسین صاحب اب چونکہ ان کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ یہ اب اس شو کا حصہ نہیں ہوں گے، اور یہ خود یہ بتا رہے ہیں کہ ان کا شو بند کر دیا گیا مثال کے طور پر، کیونکہ وہ ایز این اینالسٹ شو کا حصہ ہوتے تھے، اب یہ شو کا حصہ نہیں ہوں گے۔ چودھری غلام حسین صاحب کے بعد اب دیکھیں، ایک تو خاور گھمن صاحب اور ان کے ساتھ حسن ایوب صاحب، جو کہ سمجھے جاتے ہیں مثال کے طور پر پرو PMLN، سو وہ اس شو کا حصہ ہیں، اور گزشتہ کچھ عرصے سے وہ اس شو کو تجزیہ کار کے طور پر جوائن کر رہے ہیں۔ اب چودھری غلام حسین صاحب چلے گئے، اب تو خاور گھمن صاحب کے حوالے سے بھی جو کچھ اطلاعات تھیں کہ وہ امریکہ میں ہیں اور وہ واپس نہیں آ رہے، ابھی تک وہ واپس نہیں آئے، اور ان کے حوالے سے جو باتیں تھیں کہ یہ بتایا جا رہا تھا کہ ان کے جو بھتیجے ہیں ان کی شادی کے سلسلے میں وہ وہاں گئے ہوئے ہیں، اور کچھ دنوں کے بعد وہ آ جائیں گے، اب تک نہیں آئے۔ یہی جاوید چودھری صاحب نے بھی اپنے ولاگ میں کہا نا کہ کاشف عباسی صاحب تو واپس آ جائیں گے کچھ چھٹیوں کے بعد، ان کے امکانات ہیں، لیکن یہ غلام حسین صاحب کی واپسی اب نہیں ہوگی ARY میں۔ دیکھیے، چودھری غلام حسین صاحب اپنا ایک منفرد انداز بیان رکھنے والے صحافی، اور چھوٹی خبر کو بھی ان کا ایک فن تھا نا کہ چھوٹی خبر کو بھی اتنا بڑا کر کے پیش کیا جائے، اس کو اتنا اچھا پریزنٹ کیا جائے تاکہ خبر کی ویلیو برقرار رہے، خبر چھوٹی ہو یا بڑی ہو، خبر ہو، اس چھوٹی خبر کی بھی اہمیت ہو اور بہت بڑی خبر کی بھی اہمیت ہو، اور اس خبروں کے سلسلے وہ ایک سینئر صحافی ہے تو ان کا ایک اپنا انداز ہے، انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا جس کو انہوں نے ڈیلیٹ بھی کر دیا۔ اچھا، انہوں نے بتایا کہ آج سے میرا ARY پر شو ختم ہو گیا ہے، یہ ان کا وہ ٹویٹ ہے جو ڈیلیٹ کیا انہوں نے یا ڈیلیٹ کرنا پڑا۔ آج سے میرا ARY پر شو ختم ہو گیا ہے، تفصیلات جلد سامنے لائی جائیں گی، اور اس کے بعد یہ ٹویٹ ڈیلیٹ ہو گیا۔ اور چودھری غلام حسین کے بارے میں پھر لوگوں نے مختلف اندازے لگائے، مختلف، کیونکہ اس وقت وہ جو دور چل رہا ہے صحافت پر، میڈیا پر، جرنلزم پر، جس میں آپ یہ دیکھیں نا کہ پیمرا کے مختلف، یہاں تک کہا گیا کہ ARY نیوز کو جو گیسٹ لسٹ پرووائڈ کی جائے گی وہ پیمرا کے ساتھ شیئر کی جائے گی یا پیمرا پرووائڈ کرے گا، یہ تمام تر باتیں کہی گئیں۔ تو ARY نیوز کے حوالے سے اب کیا ARY کو اتنی مقبولیت ہے کہ لوگ اس کو دیکھنا، اور ARY ایک بہت بڑا چینل ہے، اس کو چیلنج کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ چیلنج کرنا اتنا آسان نہیں ہے، لیکن ہم نے یہاں پر جو چینلز کے اندر ایک 180 ڈگری شفٹ بھی دیکھا ہے، وہ چینل جو کہ مختلف زبان و بیان رکھتے تھے، اب ان کا زبان و بیان، انداز بیان، ان کی پوری جو فضا ہے نا وہ بدل چکی ہے، وہ سب کچھ بدل چکا ہے، لیکن یہاں چینلز کے یہاں تک کہ بول بدل چکے ہیں۔ اب یہ ARY نیوز جو کہ پرو PTI سمجھا جاتا ہے یا نہیں ہے، یہ ایک الگ بات ہے، الگ بحث ہے۔ کیا اس میں صرف پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بات کہی جاتی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف، اس میں بھی خاصا ARY نیوز پرو PTI ہونے کے ساتھ پرو اسٹیٹ بھی ہے، اور کوئی بھی ایسا مواد جو کہ
ریاست کے خلاف ہوتا ہے ARY نیوز پر نشر نہیں ہوتا. بہرحال ایک اچھا سائن ہے, ARY نیوز پرو اسٹیٹ بھی ہے, اور اب تو ARY نیوز کو پرو PMLN بننے سے کوئی نہیں روک سکتا, اور یہ نظر بھی آ رہا ہے اور جھلک بھی رہا ہے. گزشتہ کچھ شوز میں ARY نیوز کے جو گیسٹ ہیں لوگوں نے نوٹ کیا ہے, بلکہ میں نے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جو گیسٹ آ رہے ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نواز سے تعلق رکھتے ہیں, گہری واقفیت رکھتے ہیں, گہری سوچ رکھتے ہیں. تو اب اور نون لیگ کے حوالے سے الیکشن کے حوالے سے اب یہ کہا گیا نا کل کہ جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا, چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا کہ اگر ابھی تک بھی کسی کو شکوک و شبہات ہے نا الیکشن کے حوالے سے, تو وہ میڈیا پر بات نہ کرے, وہ اپنی بیوی سے بات کرے. بیوی سے کیسے بات, مطلب یہ تو پھر بہت سارے لوگ اس پر اعتراض بھی اٹھائیں گے نا کہ جس کی بیوی نہ ہو وہ کیسے بات کرے, تو وہ تو میڈیا پر ہی بات کرے گا یا اپنے سوشل میڈیا پر اس حوالے سے باتیں کرے گا. تو یہ تمام تر فیکٹس تھے. اب چودھری غلام حسین صاحب دیکھتے ہیں کہ تفصیلات سامنے لاتے ہیں یا نہیں. صحیح. ناظرین, گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. عبدالستار ہمارے ساتھ تھے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.